बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। हज़रत अली ने फरमाया, नसीब हारा जाता है लेकिन दुआ हमेशा जीत जाती है। बस यकीन के साथ अल्लाह से मांगते रहो, वो रब तुम्हें मायूस नहीं होने देगा। अगरबत्ती घर में जलाओ, घर से नहुसत हमेशा के लिए चली जाएगी। सूंठ की चटनी बनाकर खाने से खांसी रुक जाती है। जो जल्दी सोते हैं और जल्दी उठते हैं उन पर बुढ़ापा जल्दी नहीं आता। वो लंबे अरसे तक जवान दिखाई देते हैं। दूध बगैर शक्कर के सब्ज़ इलायची डालकर उबाल लें। फ्रीज़र में ठंडा करें, इतना ठंडा करें कि बर्फ़ बनने वाला हो। रोज़ाना 1 गिलास पिएं। मैदे की तेज़ाबियत, अल्सर, मैदे की जलन दूर हो जाएगी। ठंडे पानी के बाद चाय बिल्कुल ना पिएं। अदरक खाने वाला बंदा कभी बीमारी का जल्दी मुंह नहीं देखता। खजूर को रोज़ाना नाश्ते में खाने से अंदरूनी जरासीम का खात्मा हो जाता है। दही खाने से डिप्रेशन और जहनी दबाव से छुटकारा मिलता है। बर्फ़ी खाने से बंदा जल्दी बूढ़ा हो जाता है। नहार मुंह नीम गर्म पानी पीने से दांत मजबूत होते हैं। दूध में सेब का रस शामिल करके पीने से चेहरे पर निखार आ जाता है। दालचीनी की चाय बनाकर पीने से पेट की रसौली ख़त्म हो जाती है। ठंडे कमरे में सोने से वज़न कम होने में मदद मिलती है। अगर बदन की सूजन का कोई भी मसला हो तो लौकी का सालन बनाकर खाया करो, इससे बदन की सूजन में आराम मिलता है। दही में चीनी डालकर खाने से पेट के दर्द में आराम मिलता है। कच्ची गाजर चबाकर खाने से चेहरे की तमाम झुर्रियाँ ख़त्म हो जाती हैं। नज़र को तेज़ करना चाहते हैं, बंद गोभी के पत्ते काटकर आंखों पर रख लें। नज़र तेज़ होने के साथ साथ आंखों को ठंडक मिलती है, जलन भी ख़त्म हो जाती है। नहार मुँह फालसे का जूस पीने से मैदे की तेज़ाबियत दूर होती है। मीठी और गर्म चीज़ें खाने के बाद पानी पीना दांतों को खराब कर देता है। नींबू का रस चूस लिया करो, चेहरे की झुर्रियाँ गायब हो जाएंगी। 3 चीज़ें पर्दा चाहती हैं: खाना, औरत और दौलत। इन चीज़ों को छोटा ना समझो। कर्ज, मर्ज और फ़र्ज। 3 चीज़ें हर एक से जुदा होती हैं: सूरत, सीरत और किस्मत। कान के अंदर हारिश का होना यादाश्त कम होने की अलामत है। जिस घर में काली बेर मौजूद हो वो घर बदनज़री से बचा रहता है। जिस घर में खजूर का दरख्त मौजूद हो वहाँ 100 साल तक गुर्बत नहीं आती। लौंग का पानी छिड़कने से लाल बेग नहीं आते। नाशपाती का बीज चबाने से दांतों में दर्द नहीं होता। केले के छिलके को सर पर मसलने से सर के बाल गिरना बंद हो जाते हैं। जो लोग कम सोते हैं चिड़चिड़ेपन का शिकार हो जाते हैं, और जो ज़्यादा सोते हैं इनमें भूख का एहसास ज़्यादा होता है। जिन लोगों को कभी दिन में नींद नहीं आती वो लोग बहुत ज़हीन और बेचैन मिजाज के होते हैं। मुर्गी के पंजे खाने से जोड़ों के दर्द में आराम मिलता है। चावल के इस्तेमाल से गुर्दे में पत्थरी हो जाती है। ज़्यादा मीठा इस्तेमाल करने से जहन कमज़ोर होता है। खुशबू सूंघने से दिमाग में खुश्की पैदा होती है। बोर्ची खाने के दरवाजे, सुराहों, खिड़कियों में नींबू का रस निचोड़ देने से चूंटियाँ भाग जाती हैं, दोबारा नहीं आएंगी। लेज़ के ज़्यादा इस्तेमाल से पेट बढ़ता है। खाना खाने के दौरान पाँव के बल बैठने से दिमाग कमज़ोर हो जाता है। कलवंजी को साफ़ करके धोकर खुश्क करके शीशे की बोतल में डाल लें, फिर इस पे नींबू निचोड़ लें। इसके बाद खुश्क करके हल्का सा ग्राइंड करें। हर खाने के बाद 1 चुटकी ले लें। इंशाल्लाह आधे घंटे में सब कुछ खाया पिया हज़म हो जाएगा। इस्तग़फ़ार की तौफ़ीक तुम्हारे कामयाब होने की पहली निशानी है। चने की दाल के पानी से 6 दिन तक मुंह धोएं, चेहरे की सांवली रंगत दूध जैसी सफ़ेद हो जाएगी। रोज़ाना टमाटर का रस निकाल कर किसी भी हेयर ऑयल में मिलाकर इस्तेमाल करें, इससे बाल कुछ ही दिनों में काले हो जाते हैं। सर के बालों में तेल लगाने से चमक आती है, खुश्की ख़त्म हो जाती है। अगर आंतों में ज़ख्म हो तो बेर का इस्तेमाल फ़ायदेमंद है। बेर आंतों की सेहत के लिए नहायत मुफीद है, इससे खून साफ़ होता है। सफ़र करने से दिल के दौरे और डिप्रेशन का खतरा कम हो जाता है। ठंडा पानी चेहरे पर झुर्रियाँ लाता है। गन्ने के रस में अदरक मिलाकर पीने से गर्मी का एहसास नहीं होता। मुंह से बदबू आने लगे, जामुन इस्तेमाल करो, बदबू ख़त्म हो जाएगी। सेब के छिलके चबाने से बार बार पेशाब आने का मसला ख़त्म हो जाता है। अगर मैदे में गैस का मसला हो तो ग्रीन टी बनाकर पी लिया करें। केले के छिलके माथे पर मसलने से सर दर्द में आराम मिलता है। नहार मुँह नीम गर्म पानी पीने से पेट की तमाम बीमारियां ख़त्म हो जाती हैं। मछली का सालन बनाकर खाने से दिल की बीमारी दूर होती है। पानी कम पीने वाले बंदे के गुर्दे जल्दी खराब होते हैं। कच्चा अमरूद खाओ, सुस्ती दूर हो जाएगी। सूखे धनिए की चटनी बनाकर खाने से खांसी रुक जाती है। सफ़ेद रंग के कपड़े पहनने से शख्सियत में निखार आता है। चॉकलेट खाने से रंग सांवला हो जाता है। लाल मिर्चों को जलाकर इसकी धुनी लेने से बंद नाक खुल जाता है। प्याज की खुशबू सूंघने से दिल को ताकत मिलती है।
بچہ رات کو سوتا نہیں تو شہد چٹائیں۔ معدے کی کمزوری کا مسئلہ ہو ساگودانہ بنا کر کھایا کریں۔ اگر بھوک نہ لگتی ہو آم کا اچار کھانے سے بھوک جلدی لگے گی۔ سبزی کو تر و تازہ رکھنا چاہتے ہیں پانی میں سرکہ ملا کر سبزی پر چھڑک دے، سبزی تازہ رہے گی۔ شام کو چاول کھانے سے چربی بہت تیزی سے بڑھتی ہے۔ زیادہ دہی کے استعمال سے انسان کا معدہ خراب نہیں ہوتا۔ صبح کے وقت دہی کھانے سے معدہ ٹھیک ہوتا ہے۔ اگر کام کی وجہ سے تھکن بہت زیادہ ہو، جسم ٹوٹ رہا ہو، سرسوں کے تیل سے 7 منٹ تک دونوں پاؤں کو خوب مساج کرو، انشاءاللہ آرام آ جائے گا، ذہنی اور جسمانی سکون میسر ہوگا، نظر بھی تیز ہوگی۔ قبض کو ختم کرنا ہے، چائے کے اندر سونف ڈال کر پی لیا کرو، قبض ختم ہو جائے گی۔ اس موسم میں اکثر لوگوں کو شہد کی مکھی کاٹ لیتی ہے، شدید درد ہوتا ہے۔ اگر ایسی صورتحال میں فوراً ڈنگ والی جگہ پر ٹماٹر کا رس لگایا جائے تو فوراً درد ختم ہو جاتا ہے۔ کچے ناریل کا تیل بالوں میں لگانے سے بال مضبوط ہوتے ہیں۔ اگر بال کالے کرنا چاہتے ہیں، سرسوں کے تیل میں بکری کا دودھ ملا کر بالوں پہ لگائیں، بال کالے ہو جائیں گے اور گرنا بھی بند ہو جائیں گے۔ مچھلی کا سالن بنا کر کھانے سے دل کی بیماری دور ہوتی ہے۔ لہسن پر نمک لگا کر کھانے سے پیٹ درد میں آرام ملتا ہے۔ پانی ابال کر پینے سے بڑھاپا جلدی نہیں آتا۔ زیادہ ٹینشن لینے سے بڑھاپا جلدی آتا ہے۔ جن لوگوں کے جسم پر موٹاپا حاوی ہو جائے وہ لوگ کچا فالسا روزانہ کھائیں، اس سے چند دنوں میں جسم کی چربی پگھلنے لگے گی، وزن بھی کم ہو جائے گا۔ چنبیلی کا تیل سر میں لگانے سے سر کی جوئیں مر جاتی ہیں۔ انسانی جسم میں موجود نمک کا تیزاب اس قدر تیز ہوتا ہے وہ سٹیل کو بھی گلا سکتا ہے۔ نہار منہ اسمگول کا چھلکا پینے سے جسم کی فالتو چربی پگھل جاتی ہے۔ بیر کھا لیا کرو، یہ دل اور ہڈیوں کے لیے نہایت مددگار ثابت ہوتے ہیں۔ پیلے رنگ کی لائٹ لگانے سے نظر کمزور ہوتی ہے۔ کرکٹ کھیلنے سے قد بڑھتا ہے۔ آئینہ دیکھنے سے عمر بڑھتی ہے۔ سبز رنگ دیکھنے سے نظر تیز ہوتی ہے۔ سفید رنگ کے کپڑے پہننے سے شخصیت میں نکھار آتا ہے۔ مٹی کے پیالے میں اونٹنی کا دودھ ڈال کر پی لو، بدن میں طاقت آ جائے گی۔ پکوڑے زیادہ آئلی نہ ہوں، تلتے وقت تیل زیادہ گرم ہونا چاہیے۔ خربوزے کے چھلکے سکھائیں، اسے پیس کر رکھ لیں۔ جب گوشت جلدی گلانا ہو تو اس میں 2 چٹکی ڈال دیں، گوشت جلدی گل جائے گا۔ شام کو میٹھی چیزیں نہ کھاؤ بلکہ کڑوی چیزیں کھاؤ، اس سے صحت ٹھیک رہتی ہے۔ نہار منہ دہی کھانے سے یادداشت بڑھتی ہے۔ سوتے وقت منہ سے پانی گرتا ہو تو جامن کا استعمال کیا کریں۔ لال زیرہ دودھ کے ساتھ کھاؤ، اس سے زخم جلدی بڑھتے ہیں۔ حضرت علی نے فرمایا، انسان وہ مانگتا ہے جو اسے اچھا نظر آ رہا ہوتا ہے، لیکن اللہ اسے وہ عطا کرتا ہے جو اس کے لیے اچھا ہوتا ہے۔ کیا آپ کو معلوم ہے ٹھنڈے کمرے میں سونے سے وزن کم ہونے میں مدد ملتی ہے؟ کھٹی چیزیں زیادہ کھانے سے بڑھاپا جلدی آتا ہے۔ آٹے میں کھیرے کا پانی ملانے سے روٹی نرم پکتی ہے۔ رات کو لہسن کھا کر سو جاؤ، صبح آنکھ جلدی کھلے گی۔ ناخن پر ہلدی لگایا کرو، ناخن بڑھیں گے نہیں۔ سر پر مولی کا رس لگانے سے بال سفید نہیں ہوں گے۔ چنبیلی کا تیل لگاؤ، کبھی سر میں خشکی نہیں ہوگی۔ انگور کھا لیا کرو، کالی کھانسی فوراً رک جائے گی۔ کلونجی کھانے سے بچھو کے زہر کا اثر نہیں ہوتا۔ بطخ کا سوپ پینے سے گلے میں خراش نہیں ہوگی۔ کام ختم ہونے پر گاجر کھاؤ، جان میں جان آ جائے گی۔ مٹر کھانے سے وزن کم ہوتا ہے۔ روزانہ کچی ادرک کھانے سے بڑھتی ہوئی عمر چھپ جاتی ہے اور چہرہ جوان دکھائی دیتا ہے۔ انڈے کی سفیدی نہار منہ کھانے سے موٹاپا کم ہوتا ہے۔ توری اور شلجم ملا کر کھانے سے نمونیا نہیں ہوتا۔ دل کی نالی صاف کرنی ہے، چقندر کو دہی کے ساتھ کھاؤ۔ اگر رات کو سوتے وقت 1 چمچ زیتون کا تیل پی لیا جائے، شوگر ہمیشہ کنٹرول میں رہے گی انشاءاللہ۔ رات کو سونے سے پہلے آئی بروز پر زیتون کا تیل کا مساج کرنے سے نظر کمزور نہیں ہوگی۔ ناظرین، اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹ میں ضرور ٹائپ کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ کی ہر حاجت پوری کرے، آمین ثم آمین۔ دانت ہلتے ہیں یا خراب ہیں؟ نیم کی مسواک کرو، سنت بھی ادا ہو جائے گی اور دانتوں کا مسئلہ بھی حل ہو جائے گا۔ جن بچوں کا قد چھوٹا رہ جائے ان کو دودھ میں کھجور ڈال کر جوس بنا کر دیا کریں، اس سے قد بڑھنے لگتا ہے۔ بینائی کو بہترین رکھنے والی چند غذائیں: میوہ جات، مچھلی، گاجر، انڈے کی زردی۔ اکثر عورتوں کی خوبصورتی کے اندر موٹاپا رکاوٹ بن جاتا ہے، عورتوں کو چاہیے گاجر اور شملہ مرچ زیادہ استعمال کریں، وزن میں نمایاں کمی آ جائے گی۔ رات کی روشنی کے لیے گھر میں سفید بلب لگائیں، دوسرے بلب نظر کو کمزور کرتے ہیں۔ رات کی رانی کا پھول سونگھنے سے جسم کی تھکاوٹ ختم ہو جاتی ہے۔ پیشاب کے انفیکشن میں فالسے کا جوس پی لیا کریں۔ نہار منہ کھیرا کھائیں، موٹاپا ختم ہو جائے گا۔ جو زیادہ ٹینشن کا شکار رہتے ہیں ان کو چاہیے اپنے گناہوں کی توبہ کرے، کیونکہ انسان پر سب سے زیادہ مصیبتیں انسان کے اپنے گناہوں کی وجہ سے آتی ہیں۔ مولی کا رس دھندلا پن، جالا، موتیا وغیرہ کو شفا دے کر نظر کو تیز کرتا ہے۔
روزانہ ایک کیلا کھانے سے ذہنی دباؤ اور انسان کا غصہ ختم ہو جاتا ہے۔ صبح اٹھ کر گھاس پر چلنے سے ڈپریشن سے نجات ملتی ہے۔ اگر آپ چوہوں سے تنگ آ چکے ہیں تو چوہوں کی بل کے پاس انڈے کا خالی ہول رکھ دیں، چوہے خود بخود بھاگ جائیں گے۔ انگور نمک کے ساتھ کھانے سے پھیپھڑوں کا کینسر نہیں ہوتا۔ خواب میں کالے رنگ کا لباس نظر آنا رزق کی تنگی کا باعث ہے۔ جو خدا سے محبت کرتے ہیں وہ اسے پا لیتے ہیں، جو محبت نہیں کرتے وہ محروم رہتے ہیں۔ اس لیے شیطان انسان کو بہکا کر برے کام کرواتا ہے، اس سے محتاط رہیں۔